أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. محترم حاضرین، اللہ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں. رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہمارے اس مل بیٹھنے کو قبول فرمائے، اور کل قیامت کے دن میزان حسنات میں سے شامل فرمائے. محترم حاضرین، بات چل رہی تھی اخلاق و آداب کے تعلق سے، اور اخلاق و آداب کے تعلق سے بات چلتے ہوئے اخلاقی برائیاں بیان کی جا رہی تھیں کہ کون سی برائیاں ہیں جو ہمارے اخلاق کو بگاڑ دیتی ہیں، اور کن برائیوں سے ہمارے اخلاق بگڑ جاتے ہیں. تو ان اخلاقی برائیوں کا ذکر ہو رہا تھا. ابھی جو آیت میں آپ لوگوں کے سامنے پڑھا ہوں، یہ سورۃ البقرہ کی آیت ہے. اس کے اندر اللہ رب العالمین نے اخلاق کی ایک بری صفت کا ذکر فرمایا ہے، اور وہ ہے احسان جتانا. احسان جتانا یہ اخلاق کی بری اخلاق میں سے، اخلاقی برائیوں میں سے ایک بری صفت ہے. احسان جتانا کسے کہتے ہیں؟ کہ کسی پر کچھ بھلائی کر دیں، کسی پر کچھ خرچ کر دیں، یا کسی کے لیے کچھ انجام دے دیں، اور پھر اس کا ڈھنڈورا پیٹے انسان، بار بار اسے یاد دلائے، اسے احسان جتلانا کہتے ہیں. شریعت نے احسان جتلانے کو حرام قرار دیا ہے. جو بڑے گناہ ہیں، کبائر ہیں، کبائر میں سے ایک بڑا گناہ، کبیرہ گناہ احسان جتلانا بھی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر اس کی سخت مذمت بیان فرمائی ہے. تو احسان جتلانا یہ اخلاقی برائیوں میں سے ایک بہت بری اور بہت بڑی برائی ہے. میں آج کے اس مختصر درس میں چاہتا ہوں کہ احسان جتلانے کے تعلق سے جو ہم میں سے ہر ایک کے اندر کچھ نہ کچھ موجود ہے. کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں جو کچھ کرتے نہیں ہیں پھر بھی احسان جتلاتے ہیں. تو احسان جتلانے کے تعلق سے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے پیش کر دوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی جو آیت تلاوت کی گئی، اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے احسان جتلانے کو اعمال کے برباد کرنے کے برابر قرار دیا ہے. یعنی جو احسان جتلاتا ہے، کچھ کر کے گناتا ہے، کچھ کر کے دوسروں پر احسان جتاتا ہے، تو گویا کہ وہ اپنے اعمال کو برباد کر لیتا ہے. خاص طور پر صدقات و خیرات کرتا ہے، کسی پر خرچ کرتا ہے، اور خرچ کر کے بار بار اسے گناتا ہے، تو گویا کہ اس نے اپنے صدقات و خیرات کو برباد کر دیا. چنانچہ اللہ رب العالمین نے فرمایا ایمان والوں سے، مومن بندوں سے فرمایا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، کہ ایمان والو اپنے صدقات و خیرات کو احسان جتلا کر برباد مت کرو. تو احسان جتلانے کی وجہ سے انسان کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں، اور پھر جو خرچ کر کے احسان نہیں جتلاتا، خرچ کرنے کے بعد وہ احسان نہیں جتلاتا. سورہ بقرہ ہی کی آیت میں اللہ رب العالمین نے ان کی بڑی تعریف فرمائی ہے.
چنانچہ آیت نمبر 260 پر 262 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذى لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بہت بڑی بات ہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں اور خرچ کرنے کے بعد وہ احسان نہیں جتلاتے، احسان نہیں گناتے اور تکلیف نہیں دیتے، تو ان کے لیے کتنی خوشخبریاں ہیں. پہلی خوشخبری یہ ہے کہ لہم اجرہم عند ربہم، اللہ رب العالمین کے پاس ان کا بہت بڑا اجر ہے. اور دوسرا فائدہ، دوسری خوشخبری یہ ہے کہ ولا خوف علیہم، انہیں کوئی خوف اور کوئی اندیشہ نہ ہوگا. اور تیسرا فائدہ یہ ہے کہ ولا هم یحزنون، دنیا چھوٹ جانے کا ان کو کچھ غم نہ ہوگا، ان کو کچھ غم نہ ہوگا. تو جو لوگ خرچ کر کے احسان نہیں جتلاتے، اللہ رب العالمین نے ان کی تعریف فرمائی ہے، اور جو خرچ کر کے احسان جتلاتے ہیں ان کے اعمال کے برباد ہونے کی اللہ رب العالمین نے بات بتائی ہے. تو اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ بندے کو خرچ کر کے احسان نہیں جتلانا چاہیے، بولتے پھرنا نہیں چاہیے. اصل میں احسان جتلانا حرام کیوں ہیں، شریعت کے اندر اسے روکا کیوں گیا ہے؟ اس وجہ سے کہ اگر احسان جتلائے انسان تو جس پر احسان کیا گیا، جس پر خرچ کیا گیا، اس کی بڑی بے عزتی ہوتی ہے. آپ کو میں 50 روپے دے دوں، 500 روپے دے دوں، 1000 روپے دے دوں اور سب کے سامنے بولوں کہ میں نے ان پر بڑا خرچ کیا ہے، ان کو 500 روپیہ دیا ہے، یہ جو ہے ان کو میں ہی نے سب کچھ دیا، تو کیا ان کی بے عزتی ہوگی کہ نہیں؟ تو ایک مومن بندے کی بڑی بے عزتی ہوتی ہے، اور مومن بندے کی عزت کی بڑی قدر ہے، مومن بندے کی عزت بہت بڑی چیز ہے. تو احسان جتلانے سے بے عزتی ہوتی ہے انسان کی، اسی وجہ سے شریعت نے احسان جتلانے سے سختی کے ساتھ روکا ہے. پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احسان جتلانے سے روکا ہے. ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. اللہ اکبر. حدیث کی جو اندر جو برائیاں ہیں ان برائیوں کو گنانے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 محرومیوں کا ذکر فرمایا ہے. قیامت کے دن 4 محرومیوں کا ذکر فرمایا ہے. کہا 3 لوگ ایسے ہوں گے جن سے اللہ رب العالمین گفتگو نہ فرمائیں گے، بات نہ فرمائیں گے قیامت کے دن، ان سے بات نہ کریں گے. پہلی محرومی، رب العالمین ان سے بات نہیں فرمائیں گے. دوسری محرومی، ولا ينظر الیہم، اللہ رب العالمین ان کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں. تیسری محرومی، ولا یزکیہم، ان کا تزکیہ نہیں کریں گے، ان کو گناہوں سے پاک نہیں کریں گے. اور چوتھی محرومی، ولہم عذاب علیم، دردناک عذاب ہوگا، دردناک عذاب ہوگا. 3 لوگوں کو یہ 4 چیزیں، کون ہے وہ 3 لوگ؟ تو جب یہ حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی، یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، ایک بار نہیں، راوی حدیث فرماتے ہیں کہ فقرأها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 مرات، 3 مرتبہ آپ نے بیان فرمایا، 3 مرتبہ آپ نے ان الفاظ کو دہرایا. حضرت ابو ذر فرماتے ہیں کہ میں نے کہا خابوا وخسروا من هم یا رسول اللہ، خابوا وخسروا من هم یا رسول اللہ، وہ گھاٹا اٹھائے اسے نقصان ہو، یہ 3 آدمی کون وہ 3 بدنصیب ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسبل، اور ایک مسلم کی روایت ہے اور ایک روایت میں المسبل ازارہ، ٹخنوں سے نیچے اپنے کپڑے کو لٹکانے والا. دوسرا والمنان، جو ہمارے موضوع سے مناسبت ہے، والمنان، کچھ خرچ کر کے احسان جتلانے والا، میں نے تمہیں اتنا دیا تھا، میں نے تمہیں یہ کیا تھا، میں نے تمہارے ساتھ یہ بھلائی کی تھی، خرچ کر کے احسان جتلانے والا. والمنفق سلعته بالحلف الكاذب، اور جھوٹی قسمیں کھا کر اپنی سامان تجارت کو بیچنے والا، جھوٹی قسمیں کھا کھا کر بیچنے والا. تو اس کے اندر
المنان کا لفظ آیا ہے، احسان جتلانے والے کو بھی اللہ رب العالمین قیامت کے دن بات نہیں کریں گے، ان کی طرف نہیں دیکھیں گے، ان کے گناہوں کو معاف نہیں کریں گے اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ تو احسان جتلانا کتنی بری بات ہے، احسان کر کے کسی کو جو ہے احسان جتلانا کتنی بری بات ہے۔ اور ایک حدیث کے اندر عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما اس حدیث کے راوی ہیں اور نسائی کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثلاثۃ لا یدخلون الجنہ، تین قسم کے لوگ جنت میں داخل نہیں ہوں گے، ان میں سے ایک العاق لوالدی، ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا، ماں باپ سے رشتہ کو توڑنے والا، اور دوسرا والمدمن علی الخمر، ہمیشہ شراب میں مست رہنے والا، شراب پیتے رہنے والا، یہ بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ اب یہ ہمیشہ شراب پیتے رہنے والے کے ساتھ کس کا ذکر ہو رہا ہے؟ والمنان بما اعطا، اور احسان جتلانے والا، دے کر احسان جتلانے والے بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ تو اس حدیث کے اندر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احسان جتلانے والے کو جنت میں داخلہ دینے سے، جنت میں کے دخول کی ممانعت فرمائی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں دوستو کہ کچھ نیکیاں کر کے احسان جتلاتے ہیں، انسان پر نہیں گویا کہ اللہ پر احسان جتلاتے ہیں، نماز پڑھ کے سمجھتے ہیں کہ میں نے بڑا احسان کر دیا، مسجد بنا کے سمجھتے ہیں کہ میں نے بڑا احسان کر دیا، اور کچھ اس طرح کی نیکیاں کر کے سمجھتے ہیں کہ میں نے بڑا احسان کر دیا، انسان پر نہیں اللہ پر۔ نعوذ باللہ، اللہ ہی منان ہے، اللہ ہی بلا حساب و کتاب دینے والا ہے، اللہ ہی نے سب کچھ دے رکھا ہے، اور پھر کیا ہم اللہ پر احسان جتلائیں؟ اللہ رب العالمین نے سورۃ الحجرات کے اندر فرمایا یمنون علیک ان اسلموا، لوگ آپ پر احسان جتلاتے ہیں کہ اسلام لائے ہیں، اسلام قبول کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے نبی پر احسان کیا ہے۔ نعوذ باللہ، اللہ نے فرمایا آپ فرما دیجئے لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان، کہ آپ فرما دیجئے کہ مجھ پر اپنے اسلام کا احسان مت جتلاؤ، بلکہ تم پر اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے تمہیں ایمان و اسلام کی ہدایت نصیب فرمائی۔ تو نیکی کر کے احسان جتلانا نہیں چاہیے، اللہ رب العالمین احسان جتلانا صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو جائز ہے، اللہ رب العالمین کے لیے زیبا ہے، پھر بھی اللہ رب العالمین احسان نہیں جتلاتا۔ ساری نعمتیں، ساری نعمتیں اللہ نے ہمیں عطا کر دی ہے، پھر بھی اللہ رب العالمین احسان نہیں جتلاتا، تو ہمیں احسان نہیں جتلانا چاہیے۔ ہاں، کسی کا اگر کچھ ہم پر احسان ہے، کسی کا کچھ احسان ہے ہمارے تعلق سے، ہمارے اوپر کسی کے کچھ احسانات ہوں، ہم پر کچھ بھلائی ہو، خیر ہو، تو ہم ان کے احسانات کا ذکر کر سکتے ہیں۔ دوسروں پر ہماری احسانات ہو تو ہم نہیں کر سکتے، دوسروں کا ہم پر احسانات ہو تو ہم ان کا ذکر کر سکتے ہیں، ذکر خیر کر سکتے ہیں کہ فلاں بندہ نے مجھ پر بڑا احسان کیا ہے، بھائی ان کی بڑی مہربانی ہے۔ تو دوسروں کے احسانات ہم پر ہو تو اس کا ذکر کر سکتے ہیں۔ پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے احسانات کا ذکر فرمایا کرتے تھے، حضرت ابو بکر نے بڑے احسان کیے تھے، مگر کبھی حضرت ابو بکر نے نہیں کہا تھا کہ میں نے احسان کیا، میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر کے احسانات کا ذکر فرماتے ہوئے کہتے کہ وَإِنَّ مِنْ أَمَنِّ النَّاسِ عَلَيَّ فِي مَالِهِ أَبُو بَكْرٍ، کہ اپنے مال کے ذریعے سے مجھ پر سب سے زیادہ احسان کرنے والے کون ہیں؟ ابو بکر ہیں۔ تو دوسرے کے احسانات کا ذکر کر سکتے ہیں۔ بہرحال احسان جتلانا یہ اخلاقی برائیوں میں سے ایک بہت ہی بڑی برائی ہے جو آج ہمارے معاشرہ کے اندر عام ہو چکی ہے۔ برائی کچھ بھی کرے انسان اور اس کا احسان جتلاتا ہے، احسان جتلانا بڑا گناہ ہے، یہ ہمارے اعمال کو برباد کر دیتا ہے، اس وجہ سے ہم کو بچنا چاہیے اس گناہ سے۔ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم کو اس عظیم گناہ سے، اس برائی سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ایک دوسرے کا تعاون کرتے رہنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔